अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं KM खालिद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और मैं हूं खालिद महमूद खालिद। नाजरीन, सेनेट के इलेक्शन करीब आ रहे हैं और सियासी सरगर्मियां तेज हो गई हैं। आज लाहौर में शहबाज शरीफ और यूसुफ रजा गिलानी साहब की एक मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के हवाले से जनाब अली बदर साहब से पूछते हैं कि वो इसको कैसे देख रहे हैं। खालिद साहब, ये तो बड़ी एक नेचुरल सी बात है कि यूसुफ रजा गिलानी साहब तमाम मुत्तहदा अपोजिशन के कैंडिडेट है PDM के, और उन्होंने तमाम पार्टी के लीडर्स को कॉल ऑन करना है और उनसे मुलाकात करनी है, उनको कॉन्फिडेंस में लेना है। और तो यूसुफ रजा गिलानी साहब की आज जो शहबाज शरीफ साहब से नैब कोर्ट में मुलाकात हुई है एहतसाब अदालत में, वो भी उसी सिलसिले की कड़ी है जो आगे सेनेट के इलेक्शन वो लड़ने जा रहे हैं। उसमें उन्होंने मिलके आपस में एक ट्रस्ट कायम करना था, एक कॉन्फिडेंस कायम बिल्ड करना था और आगे इलेक्शन के हवाले से चीज़ें डिस्कस करनी थी, ताकि वो तमाम पार्टी के जो सरबराहान हैं दूसरी पार्टियों के, उनकी सपोर्ट ले सकें, उनकी मदद ले सकें। और ये मुलाकात भी उसी सिलसिले की कड़ी है और ये उनको अच्छा किया, उन्होंने कॉल ऑन किया और करना भी चाहिए था। आपने देखा होगा कि इमरान खान पिशावर गए, वहां उनको उनकी पार्टी के लोगों ने ही खुशामदीद नहीं कहा और वो मायूस लौटे। बिलावल भुट्टो जरदारी भी आज लाहौर पहुंचे। आपका क्या ख्याल है कि दोनों बड़ी पार्टियां जो हैं, क्या पंजाब में नवाज शरीफ का गढ़ होते हुए ये कुछ हिमायत हासिल कर सकेंगी अपने सेनेट के उम्मीदवारों के लिए? देखिए, ये दो चीज़ें हैं। इमरान खान साहब हुकूमती पार्टी के सरबराह हैं, वजीर आज़म है पाकिस्तान के, और KPK में भी उनकी हुकूमत है। तो वहाँ पे आप देखें वो ज़िमनी इलेक्शन हार गए और जो उनके लीडरान ने उनको वेलकम नहीं किया। ये एक आने वाले टाइम में सिग्नल है इस बात का कि लोग उनसे कितने नाराज़ हैं, क्योंकि कोई डिलीवरी नहीं, कोई परफॉर्मेंस नहीं और वो अपने MPA MNAs का ख्याल नहीं कर रहे जो कि हुकूमत में होते हुए उनको करना चाहिए। ये कुदरती बात है। दूसरी तरफ बात यह है कि अब बिलावल साहब का जो लाहौर में आना है और यहाँ पे सेनेट के हवाले से और बाकी चीज़ों के हवाले से वो कर रहे हैं, तो वो एक चूँकि अपोजिशन पार्टी के सरबराह हैं, उन्होंने अपनी जो भी स्ट्रेटजी है, जो भी मेहनत है वो करेंगे। पंजाब के अंदर चूँकि पीपल्स पार्टी की बहुत ज़्यादा सीटें नहीं हैं पंजाब असम्बली में, लिहाजा वो को पंजाब में इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे। और यहाँ पे चूंकि सेनेट के इलेक्शन का जो इलेक्टोरल कॉलेज होता है वो प्रोविंशियल असम्बलीज और नेशनल असम्बली है, इसमें MPs MNAs ने ही अपना वोट डाल के सेनेट का इलेक्शन मैनेज करना है। अब पंजाब में सूरत हाल ऐसी है कि पंजाब में इस टाइम पे ग्राउंड में नून लीग की सूरत हाल कदरन बेहतर है, लेकिन तहरीक इंसाफ भी यहाँ पे मौजूद है, पीपल्स पार्टी भी मौजूद है, लेकिन पीपल्स पार्टी के लोग मौजूद हैं, वर्कर्स मौजूद हैं, घरों में बैठे हुए हैं, बाहर नहीं निकल रहे। उसके लिए लीडरशिप को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और लोगों के साथ एक राब्ता बढ़ाना पड़ेगा, कनेक्टिविटी करनी पड़ेगी, जो कि बिलावल साहब से मैं जितनी दफ़ा मिला हूँ, मैंने तो बिल्कुल उनको देखा है कि ही इज़ वेरी पैशनेट एंड डिटरमिन्ड एंड पॉजिटिव अबाउट कि ही वांट्स टू कनेक्ट विद द पीपल। पीपल्स पार्टी की जितनी फैमिलीज हैं या उन लोगों से वो राब्ता करना चाहते हैं, बट मसरूफियत और कुछ और मामलात की वजह से अब तक कर नहीं पाए। लेकिन उनको भी पता है कि पंजाब में बहुत, मैंने जब उनको कहा कि यहाँ पे मेहनत की ज़रूरत है, उन्होंने कहा मेहनत नहीं, बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत है और इंशाल्लाह हम करेंगे। तो मैं तो बड़ा होपफुल हूँ कि वो यहाँ पे मेहनत करें, पार्टी के लोगों के साथ, पुराने लोगों के साथ, उनको घरों से बाहर निकालें, राब्ता करें, तंजीम साजी बेहतर करें, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे तो पंजाब में पीपल्स पार्टी उभर के बाहर आएगी, वरना सूरत हाल कोई इतनी अच्छी नहीं है। आपने देखा कि नवाज शरीफ ने भी एक वीडियो पैगाम भेजा और उन्होंने भी यूसुफ रजा गिलानी साहब की हमायत का ऐलान किया और अपने जमात के जो अरकान हैं उनको भी ये कहा, अरकान असम्बली को, कि वो भी गिलानी साहब को कामयाब बनाने के लिए इकदाम करें और मेहनत करें। तो आपका क्या ख्याल है कि इस वक्त जब आइंदा इलेक्शन होंगे तो पीपल्स पार्टी और नून लीग ये इत्तेहादी जमात रहेगी या फिर ये वक्ती इत्तेहाद है सारा? खालिद साहब, ये जो इत्तेहाद है ना, ये बेसिकली इमरान खान को घर भेजने का है और कुछ चीज़ों के ऊपर जो है वो इनका इत्तेफाक है कि ये मिल के आगे चलेंगे।
لیکن میں نہیں سمجھتا کہ گراؤنڈ پہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ آپس میں مل کے الیکشن لڑیں، کیونکہ نون لیگ وہ اس ٹائم پہ سمجھتی ہے کہ وہ پنجاب کے اندر بہت زوروں پہ ہے، تو ان کو کیا ضرورت ہے پیپلز پارٹی کو ٹکٹیں دینے کی. اور پیپلز پارٹی کی جو اچھی محنت والی یا جیتنے والی سیٹیں ہیں جو تھوڑے تھوڑے ووٹوں سے آ رہی ہوئی ہیں، وہاں پہ بھی کینڈیڈیٹ یہ نہیں چاہے گا کہ نون لیگ کے ساتھ مل کے لڑے، اور کیونکہ وہ جہاں جہاں پہ نون لیگ کا اور پیپلز پارٹی مشترکہ کینڈیڈیٹ لائے گی، وہاں پہ جس حلقے سے مشترکہ کینڈیڈیٹ پیپلز پارٹی کا ہوگا وہاں پہ پیپلز پارٹی آئندہ سروائیو کرے گی، اور جہاں پہ نون لیگ کا کینڈیڈیٹ ہوگا اگر مشترکہ الیکشن لڑتے ہیں تو وہاں پہ آئندہ نون لیگ سروائیو کرے گی. تو پیپلز پارٹی ان حلقوں سے مکمل طور پہ ختم ہو جائے گی، اور اس کا ورکر بھی ڈسارٹ ہو کے جو ہے نا پارٹی کو خیر بات کہہ دے گا اور سروائیو نہیں کرے گا، وہ آٹے میں نمک کے برابر ہوگا. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ایسی غلطی کرے. یہ الیکشن میں آپس میں مد مقابل ہی ہوں گے، پیپلز پارٹی چاہے الیکشن ہار جائے لیکن اپنی ورکرز کی سٹرینتھ اور اپنا نام رکھنے کے لیے ان کو ایک دوسرے کے مقابلے پہ الیکشن لڑنا پڑے گا. یہی میں سمجھتا ہوں آئندہ ہوگا. ہاں، کچھ سیٹوں کے اوپر اگر میاں نواز شریف صاحب سمجھیں کہ ان سیٹوں کے اوپر ہمیں اگر پیپلز پارٹی کے کوئی مین لیڈران کھڑے ہیں یا ان کو سپورٹ کرنا چاہیے، وہ ایک گڈ ول جسچر دے سکتے ہیں کہ ان میں ان کی حمایت کر دی جائے. لیکن یہ الیکشن اور پیپلز پارٹی بھی اسی طرح کرے گی کہ کچھ حلقوں میں جہاں پہ نواز شریف صاحب یا ان کی فیملی یا کوئی نون لیگ کے بڑے لیڈر کھڑے، ان کے مقابلے میں شاید لیڈر کھڑا نہ کیا جائے تو یا اپنا کینڈیڈیٹ نہ کھڑا کیا جائے. ایسا گڈ ول جسچر کل کو ہو سکتا ہے، اس کو رول آؤٹ نہیں کرتا کہ بالکل ہوگا، بٹ ہو سکتا ہے ایسا. ماضی میں بھی ایک دو حلقوں میں ایسا ہوا تھا. تو لہٰذا اس بات کا میں نہیں سمجھتا کہ ایسی کوئی چیز ہو کہ یہ مل کے الیکشن لڑیں. جی بالکل، آپ کی باتوں سے یہی اندازہ ہوا کہ آج کے اتحادی جو ہیں وہ انتخابات کے دوران ایک دوسرے کے اتحادی نہیں رہیں گے، صرف کمپرومائز ہوگا اور ہر ایک کے اپنے امیدوار ہوں گے. آپ ایک چونکہ پیپلز پارٹی سے آپ کا تعلق ہے تو بہت گہرا آپ سیاست پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ علی بدر صاحب، آپ نے یہ بھی بتا دیا اور ایک اچھی خبر دے دی کہ جو آج کے اتحادی ہیں وہ کل کو الگ الگ پارٹیوں کی حیثیت سے ہی انتخابات میں حصہ لیں گے. دیکھیں خالد صاحب، اس کے اندر میں ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا. ایک بہت ضروری چیز ہے، آپ جب الیکشن جیت کے آ جائیں، آپ اکٹھے بیٹھ جائیں، کچھ پوائنٹس کے اوپر آپ اکٹھے بیٹھ کے عمل درآمد کریں ڈیموکریسی کو سٹرینتھن کرنے کے لیے، پارلیمنٹ کو چلانے کے لیے. بٹ ایک چیز میں آپ کو بتاؤں، آپس میں جماعتوں کا ایک دوسرے کے خلاف الیکشن لڑنا اتنا بے حد ضروری ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کسی کی منوپلی نہ ہونے دیں. دیکھیں، منوپلی جب ہوگی تو وہ اپنی منمانی کریں گے. وہ آپ کے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کے اوپر آپ اپنی مرضی سے وہ معاملات کو کریں گے، جہاں پہ انسٹیٹیوشن کو کمزور کرنے کا کام کریں گے. جب انسٹیٹیوشنز کمزور ہوں گے، ادارے کمزور ہوں گے، تو یہ ملک کمزور ہوگا. ملک کمزور ہوگا تو اس کی سالمیت کو خطرہ ہوگا. لہٰذا نہ اس ملک کی سالمیت کو خطرہ ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم ہیں. باقی سیاست اور باقی چیزیں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے بازی یہ چلتی رہے گی، لیکن اس ملک کی سلامتی کے ساتھ ہم ہیں، کیونکہ پاکستان ہی ہماری پہچان ہے، پاکستان ہی ہمارا نام ہے، اور ہم نے اس ملک کی سلامتی کے ساتھ ہی سروائیو کرنا ہے. اور آپس میں جماعتوں کا مقابلہ ہونا، ایک ہیلدی کمپٹیشن ہونا، اس چیز کا بارے ثبوت ہے کہ پاکستان کے اندر مقابلے کے بعد جب کوئی جیت کے پارٹی آ جاتی ہے تو اس کو چانس دینا چاہیے، آگے چلنا چاہیے. اور اس کے اندر الیکشن کمیشن کو اور اداروں کو اور باقی سارے کو کہ جو لوگ قرضے لے کے معاف کروا کے امیر ہوئے ہیں، جو لوگ ٹیکس چوری کر کے امیر ہوئے ہیں، جو لوگ بجلی چوری کر کے ہوئے ہیں، ایس آر اوز اور ٹیکس، سیل ٹیکس، کسٹم ڈیوٹی اور اس طرح کی چیزیں کر کے اسٹیٹس کے ذرائع وسائل کر کے امیر ہوئے ہیں، اور پھر وہ سیاست میں آ کے سیاست کو کے اندر اپنے ذرائع وسائل کو استعمال کرتے ہیں، حکومتی ذرائع وسائل کو، ملکی ذرائع وسائل کو. ایسے لوگوں کے خلاف کوئی ایسا قانون بنانا چاہیے کہ وہ ملکی جو وسائل ہیں ان کو استعمال کر کے اپنے ذاتی مفاد کو کے لیے استعمال نہ کریں، اور ان لوگوں کو پیچھے کرنا چاہیے اور جینون اور گراس روٹ کے لوگوں کو آگے لانے کے لیے
کام کرنا چاہیے، کیونکہ یہاں پہ سرمایہ دار جاگیردار لوگوں نے ہمیشہ اس ملک کو لوٹا ہے، کھایا ہے اور اپنا فائدہ اٹھایا ہے. یہ ریسنٹلی اس حکومت کے اندر بھی دیکھ لیں کہ یہ جو چینی کے کرائسس ہیں سارے سرمایہ دار ہیں، آٹے کے کرائسس ہیں اور جو کارٹلز بنے ہوئے یہ سارے سرمایہ داروں کے کام ہیں. تو لہٰذا اس چیز کے اوپر اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز کو اور حکومت کو جو اسٹیٹ ہے اس کو توجہ دینی چاہیے اور آگے کام کرنا چاہیے تاکہ ملک کی بہتری ہو. جی، پاکستان ہے تو ہم ہیں. بہت اچھی بات کی علی بدر صاحب نے. انشاءاللہ ان سے دوبارہ بات ہوگی. آپ سب کا شکریہ. تھینک یو خالد صاحب.